हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। जी उदास राहे मंजे, ये उदास राहे मंजे, ये मेरी مسلک اعلی حضرت کلام حضور محدث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت۔ آپ بولے نہ بولے حضرت اللہ علامہ مفتی بشیر صاحب قدرادہ مظل نورانی بریلی شریف۔ یقیناً میں جب شعر کسی شعر کا انتخاب کرتا ہے تو چھوٹا موٹا نہیں، جانتے ہو مفتی گلدیوان صاحب نہیں ہے، وہ کسی بہت اہم کام کی بنیاد تھی، لیکن آپ نہیں جانتے آپ مفتی بشیر صاحب کو، اگر آپ سنے ہوتے تو جو لوگ چلے گئے وہ یقین میں نہیں جاتے، اور دعائیں مل گئی ہیں۔ میں پڑھتا ہوں، میں تو تھک بیٹھ جاتا تیری کہ کوئی میرے دل سے پوچھے تیری شان مصطفی، کوئی میرے دل سے پوچھے تیری شان جہاں ہو تک مگائی، وہی مل گیا کنارا، جہاں ہو تک مگائی، یہ اداس راہ منزل۔ اور یہ بھی شعر مولانا کریں کہ جو خلاف ہے زمانہ، جو خلاف ہے زمانہ، میرا کیا
پوری آواز سے جواب دیں نعرہ رسالت علماء اہل سنت فیضان سرکار مخدوم سیمنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ جو خلاف دیکھیں آپ کہ میں شکست حال راہی میں شکست حال راہی تو چدا تیرا کام رہنمائی بھئی کلام کا جواب ہے یہ میری شکست پائی میں تو پھر بیٹھ جاتا اور ایک شعر اور پڑھتا ہوں حسینی کمیٹی آدم کے اس طرح سے اتنی خاموشی سے سنتے نہیں تھے جتنی خاموشی سے اس بار سن رہے ہیں برکت میں کبھی بولتا نہیں ہوں کہ آپ سبحان اللہ کہیں لبیک کمیٹی لبیک حسینی کمیٹی آئیے ایک شعر میں پڑھتا ہوں بطور خاص آخری شعر کی صورت میں اور تمام علماء اور خصوصیت کے ساتھ مفتی صاحب کی دعا لیتے ہوں میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ایسا بیان سماعت کریں گے آپ کی آج پوری زندگی آپ یاد کریں گے ملت کے نوجوانوں بہت عظیم خطیب ہمارے آپ کے بیچ جلوہ گر ہیں آئیے میں آخری شعر کی صورت میں آپ تک پہنچا رہا ہوں بطور خاص شعر مولانا فرمائیں بیداری کے ساتھ بولنے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہ وہ خدا بندہ پرور وہ خدا بندہ پرور میرے جل خدا پر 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 پر
ایک مطلع دو تین شرح اور تیزی کے ساتھ آپ تک پہنچا دوں۔ لبیک حسینی کمیٹی میں اگر اس مسئلے کو سننے کے بعد میں اگر نہیں بولی تو انشاءاللہ یہ بھی پورا کلام نہیں ہوگا، اور اس کے بعد جو آج کی محفل ہے دو تین شعر پڑھ کر کے میں بھی اپنی جگہ لے لوں گا۔ میں مطلع پڑھتا ہوں، دعاؤں کے ساتھ مرادہ کریں۔ درود شریف سناتے ہیں، اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد باری وسلم، صلی اللہ علیہ صلاتہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپریٹر صاحب مائک بہت اچھا بولا، تھوڑا سا ریپیٹ ڈالیں گے تو اور اچھا رہے گا، آواز بھی تھوڑی سی بڑھائیے، سیٹی نہ مارنے پائے، ریپیٹ ڈال دیجئے۔ مطلب دیکھیں، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، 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 ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، کہ میرا ایمان بچایا ہے علی نے، میرا ایمان بچایا ہے علی نے، دلِ مردہ جلایا ہے علی نے، فیضانِ مولاِ کائنات، نعرہِ تکبیر، نعرہِ رسالت، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے۔ مٹے گی مصطفیٰ کی نسل کیسے، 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 کہ جب شجرا شجدہ چلایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، دلِ مردہ جلایا ہے علی نے، یہ بھی شعر ملاحظہ کر لیں، پورا مجمع بیداری کے ساتھ کہہ دے یا علی، بس اتنی آواز ہے آپ کی۔ میں کلیجہ لگا رہا ہوں، تھوڑی سی کلیجی آپ بھی لگا دیں گے، بیداری کے ساتھ بول دیں یا رسول اللہ، اور کہہ رہے ہیں سبحان اللہ، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے۔ جب آدم
بھی گرتا ہے تو بولتا ہے یا علی ہمیں یا علی کا نام آتا ہے اور خاموش ہیں آپ ملادہ کر رہے ہیں کہ خموں کی دون نے جب بھی ستایا غموں کی دون نے جب بھی ستایا کہ غموں کی دون نے جب بھی ستایا غموں کی دون نے جب بھی ستایا غموں کی دون نے جب بھی ستایا ہمیں آ کر بچایا ہے ہمیں آ کر بچایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے اور بہت تیزی کے ساتھ صرف دو سے تین منٹ میں میں اپنی جگہ لیتا ہوں یہ چہرہ دیکھ رہے ہیں آپ محمد کیف صاحب کا نا پورا مجمع ان کے نام سے بول دے سبحان اللہ ہمیں آج اس محفل کے دولہا ہیں اور آپ سب براتی ہم سب براتی ہیں اور اپنے دولہا کا استقبال اتنی خاموشی کے ساتھ ہمیں بیداری کے ساتھ بول دیں یا رسول اللہ دوستوں اس دنیا کا چہرہ دیکھو دوستوں اس دنیا کا چہرہ دیکھو دوستوں چہرہ دیکھو عمر چھوٹی ہے مگر بڑھ گیا ادبا دیکھو عمر چھوٹی ہے مگر بڑھ گیا ادبا دیکھو دوستو حافظ قرآن کا چہرہ دیکھو سونا دیکھو کر دیا میٹی کو قرآن نے سونا دیکھو دوستو حافظ قرآن کا چہرہ دیکھو دوستو حافظ قرآن کا چہرہ دیکھو دوستو حافظ قرآن کا چہرہ دیکھو عمر چھوٹی اور یہ بھی شعر ملادہ کریں طاہر صاحب کہ گلشن علم میں بارات سجی حافظ کی گلشن علم میں بارات سجی حافظ کی کہ گلشن چہرہ دیکھو عمر چھوٹی گئی اگر بڑھ گیا رتبہ دیکھو مدرسہ کو جو دی امداد کے یہی شکلوں میں صورت حافظ قرآن بجندہ دیکھو